ابني يا عمر. حضرت علامہ مفتی ناصر رضا خان صاحب قبلہ، حضرت علامہ مفتی محمد معصوم رضا خان صاحب قبلہ، کبیر دان مظہر اعلی حضرت خیر قصی جمہور خیر تکبیر خیر رسالت. سبحان الله، ہم اپنے محبوب کی یاد منا رہے ہیں، اپنے محبوب کا جشن کر رہے ہیں، جس کا چرچا ہم اور تم نہیں کرتے بلکہ زمین و آسمان کر رہے ہیں. رضا میرے زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و متا تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے دے جہاں تمہارے لیے. اور بہادر سنو، ہم آئے یہاں حضور کے لیے اور ان شاء اللہ ان کے بیٹے وہاں اپنے حضور کے لیے بیٹے. سبحان اللہ، حضور کا یاد حضور کی یاد بناتے ہیں، جشن کرتے ہیں. کون نبی، کون آقا، کون نبی، کون آقا؟ آج دلیل چاہیے. ایک بات بتائیں، ذلیل دلیل سے ٹھیک نہیں ہوتا ہے، ذلیل دلیل سے ٹھیک نہیں ہوتا ہے. اعلی حضرت فاضل بریلوی کو کم و بیش 1300 سال ہو گیا، 1300 سال پہلے اعلی حضرت نے دلیلیں دی تھی، آج تک محاوروں کے سمجھ میں نہ آئی. جب 1300 سال سے سمجھ میں نہ آئی تو 15 منٹ میں سمجھ میں کیسے آئی؟ لیکن یاد رکھنا، 1300 سال پہلے بھی مصطفیٰ کا میلاد تھا اور آج بھی ہے، اور 1300 سال بعد بھی میلاد رہے گا. بے شک سبحان اپنے حضور سے محبت کرنے والے ہیں، ہم اپنے حضور سے محبت کرنے والے ہیں. اور صرف ہم اپنے حضور سے محبت نہیں کرتے، ہم اپنے حضور سے بھی محبت کرتے ہیں، اپنے وطن سے بھی محبت کرتے ہیں. یہ دیش ہمارا ہے، یہ وطن ہمارا ہے، اس دیش کا ہمارا راجا یہ راجا ہے. کل بھی راجا تھا، آج بھی ہے، اور راجا راجا رہے گا. راجا راجا ہے اور ہم اس کے لیے آیا ہے، یہ دیش ہمارا. بیان خطاب، ہم بولے
تو ہماری بات کہی جائے، ہم بولے تو ہماری تقریر کہی جائے، ہم آئے تو آنا کہا جائے، ہم جائیں تو جانا کہا جائے۔ اللہ اکبر۔ سنو، مصطفیٰ سے برابری کرنے والے